अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ अनीला ज़का। आज मैं मौजूद हूं डिस्ट्रिक्ट कसूर में। यहाँ पेश आया एक अलमनाक वाक़या। 22 साला फिरदौस बीबी ने पसंद की शादी की 3 साल कबल सनाउल्लाह नामी शख्स से, जिसमें से उसका 6 माह का एक बेटा भी है। अफलास के दिन काटने के लिए फिरदौस बीबी खेतों में काम करके अपने शौहर का हाथ भी बटाती थी। इस दौरान फिरदौस बीबी एक बार फिर से 3 माह की हामला हो गई और वो खेतों में काम करने से कासिर रही। लेकिन उसके शौहर सनाउल्लाह को शायद ये बात कुछ खास न भाई और उसने अपनी 3 माह की हामला बीवी पर तशद्दुद शुरू कर दिया, ये जानते बूझते कि वो कश्तियाँ जलाकर 3 साल पहले उसके साथ कोर्ट मैरिज करके घर से भागी थी। उसके बाद उसके तमाम अहले खाना उससे कता ताल्लुकी कर चुके थे और एक बार फिर से वो उसकी औलाद को जन्म देने जा रही थी। तशद्दुद का निशाना बनाते बनाते सनाउल्लाह ने फिरदौस को बेदर्दी से कत्ल कर दिया और उसके पेट में सांसें लेती वो नन्ही जान भी जिंदगी से हाथ धो गई। क्या चाहता था सनाउल्लाह? महज काम ही करवाना था या सिर्फ ये बात एक बहाना थी? आइए प्रोग्राम में आपको सच दिखाते हैं। मेरे साथ इस वक्त फैमिली मेंबर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि सारा मामला क्या था। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम। आपका क्या रिश्ता था मकतूला से? मेरी भांजी थी, आपकी सगी सिस्टर भांजी जी। क्या मामला क्या था? उसके साथ जो जुल्म हुआ यकीनन नाकाबिले फरामोश है। हाँ, वो इसी तरह था कि वो गालबन कोई 3 साल पहले उसने जो है ना अपनी पसंद की शादी की थी। ठीक है। तो अभी जो इन लोगों ने मिलकर उसका गला दबाया और किसने? उसके ससुराल वालों ने? उसके ससुराल वाले। वो आपके रिश्तेदार हैं? नहीं, वो हमारे रिश्तेदार नहीं है, गैर हैं? गैर मोहल्लेदार हैं, बिरादरी वाले? मोहल्लेदार नहीं है, वो इधर से तकरीबन 3-4 किलोमीटर दूर 7 गाँव है, दौड़ी। आपकी भांजी की उम्र क्या थी? 22-23 के लगभग होगी। तो शादी हुई, बच्चे भी हैं उसके? जी, उसके बच्चे हैं, एक उनका बेटा है, वो तकरीबन 5.5-6 माह का तकरीबन। वो उनके पास है? वो उनके पास है। अच्छा, इस दौरान आप लोगों से कभी मिली? क्योंकि उन्होंने लव मैरिज हमारे उनके साथ कोई ऐसा लेन देन नहीं था, मुलाकात कभी मुलाकात भी नहीं? कभी वालदा को फोन नहीं किया उन्होंने? नहीं, कोई ऐसा तो फिर आप लोगों को इत्तला कैसे मिली कि उसके साथ ये सब कुछ हो गया? ये जो हमारे 2 बंदे थे ना, जुल्फकार और एक उसके साथ अरशद, ये उधर से गुजरे थे, तो उन्होंने ये सारा माजरा देखा और उसके बाद क्या देखा था उन्होंने? उन्होंने ये देखा कि 2 बंदे जो है ना, ये अपना सनाउल्लाह, रियाज और दूसरा एक आमर, इन्होंने उसको ना कत्ल कर दिया, मार दिया तशद्दुद करके। किस चीज से तशद्दुद किया? गला दबाया उन्होंने। उससे पहले भी उस पर तशद्दुद होता था? जाहिर है जब आप दोबारा मिले, उसके जनाजे पे अब आप गए होंगे, उसकी डेड बॉडी को वहाँ से आप लोगों ने रिकवर किया होगा, तो वहाँ लोगों ने बताया कि इसके साथ पहले भी ये सब होता था? उधर तो हमने गए थे, डेड बॉडी हमने, जब वो सारा हादसा हुआ तो पुलिस के साथ जो डेड बॉडी हमने रिसीव की और बाद में हम इधर ले और उसको दफनाया वगैरह। फिर डेड बॉडी पे ज्यादा जख्मों के निशान थे? उसके जो है ना जख्मों के निशान थे। जी। रीजन बिहाइंड तशद्दुद के कोई खास? क्योंकि वो जाहिर आप लोगों के पास से लव मैरिज करके चली गई थी, क्या कोई जहेज का मामला था या कोई शक शुबहत का मामला था? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। चाहते कि आप लोग सुलह की तरफ जाना चाहते हैं? हम सुलह नहीं, हम ये कहते हैं कानून से कि जो गुनहगार है उसको इस चीज की ज्यादा से ज्यादा और कड़ी सजा मिलनी चाहिए। उसकी जाहिर है 302 में तो फांसी है सजा या लाइफ इम्प्रिजनमेंट है। जी, वो तो फिर जो कानून कहता है उसके तहत उसको सजा होनी चाहिए। सजा होनी चाहिए। आप लोगों के मुल्ज़मान में कितने लोग शामिल हैं? ये जो है ना 5 लोग हैं, जिनमें 3 का तो हमें इल्म हो चुका और 2 जो बाकी नामालूम है। ख्वातीन भी शामिल है? नहीं, ख्वातीन नहीं है, 2 मर्द ही हैं वो भी। उनकी जानिब से कोई आप पे प्रेशर डाल रहा है सुलह का या आपसे मिलना चाह रहा है? 1-2 दफा बस ऐसे 1-2 लोगों के साथ हमारे पास मैसेज पहुंचा है कि भाई आप ये जो है ना इससे थोड़ा सा पीछे हट जाएं, ये आपके लिए बेहतर नहीं होगा। थ्रेट दे रहे हैं। अच्छा, जो किसी को कत्ल कर सकता है वो ज़ाहिर धमकियां भी देगा। जी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि उसकी और बहन भाई भी हैं, वालदा वालिद कोई है? जी, उसके जो है ना वालिद साहब की 1 माह पहले डेथ हो गई थी, तो जो उसकी वालदा है एक और उसकी 4 बहनें हैं। ठीक है, और उनका एक ही बेटा है जो गूंगा और बहरा है। अल्लाह अल्लाह, जुल्म पे जुल्म। हाँ, और उनका कोई वारिस नहीं है। जो वारिस है अभी बेटा, वो ना बोल सकता है ना सुन सकता है। वो उनकी बहनें और वालदा कहाँ हैं? उनकी बाकी बहनें? हाँ जी। उसकी बाकी 2 जो बहनें हैं उनकी शादी हो गई है। एक और है? हाँ, तो एक अभी तक अनमैरिड है। और वो यहाँ है? नहीं, वो अभी इधर, उनका घर तो इधर है, मगर वो अपनी वालदा और वो छोटी गई हुई है अपनी सिस्टर के पास मिलने के लिए। चले, आप लोग अपने केस पे स्टैंड कीजिएगा और उसको जरूर कैफे किरदार तक पहुंचाएगा, चाहे जो मर्जी हो। जहाँ तक हो सके हम जो है ना उसके पीछे हैं,
जितना हो सके मैं खुद एक मुलाजिम बंदा हूँ और जब से ये मसला हुआ तकरीबन 1 माह से मैं घर पे बैठा हूँ। मैं समझ इसी चक्कर में कि ताकि इन लोगों के साथ जो करना चले अल्लाह आपको इसका अजर दे। फैमिली बेबस है, मुदई बाप बनता या भाई बनता। भाई वैसे डम एंड डफ है, डिसेबल है, और बाप 1 माह पहले इंतकाल कर गया है। इस बेवा ने अपने खामन का गम नहीं भुलाया था कि बेटी, जवान बेटी का जनाजा उसके दरवाजे पे आ गया। जुल्म की इंतहा है। वो कौन है दरिंदा, आइए दिखाते हैं। शहरोज, आप मौके पे पहुंचे थे, आपने, जाहिर है आप पहली आंख थे देखने वाली, जर्नलिस्टिक आए थे उस वक्त, वहाँ पे क्या सिचुएशन थी? ऑनर किलिंग का शाखसाना था वो वाकई, क्योंकि शुरू में बताया गया ये खुदकुशी है, लेकिन आपने क्या देखा कि फैमिली मेम्बर्स में से कोई मुलव्वस है बीच में? जी, जैसे कि 15 की कॉल वसूल हुई, मैं अपनी टीम के हमरा वहाँ पर नहीं हो के उधर पहुँचा। मैं वहाँ पर देखा, वहाँ पर कोहरा मचा हुआ था करके काफ़ी लोग वहाँ पर जमा हो चुके थे। जैसे ही उन्होंने, पुलिस ने भी उस इलाके को कॉर्डन ऑफ किया, तो शुरू में ये तासुर दिया गया कि लड़की ने खुदकुशी की है। जब हमने इसको इन्वेस्टिगेट किया तो पता चला कि इनकी शादी हुई थी पसंद की लड़की का, चंद ही दिन के बाद इनके आपस में लड़ाई झगड़ा, किस बात पे? घरेलू नचाकी काम करने और ना करने की वजह से घर की जो जरूरियात होती हैं वो उससे पूरी नहीं हो पा रही। क्या ये बात सच है कि लड़की खेतों में मेहनत करके हाथ बटाती थी अपने शौहर का? बिल्कुल, जब हमने इन्वेस्टिगेट किया तो सबसे बड़ी जो उसकी मर्डर करने की जो वजह सामने आई है वो यही है कि ये खतून 3 माह से हामला थी, उम्मीद से थी। उसका शौहर से जबरदस्ती कहता था कि तुम काम पे जाओ और खेतों में काम करो, जबकि उसकी कंडीशन नहीं थी कि वो काम कर सकती। इस हालत में नाराज होकर जब वो अपने घर तो बाहर को भाई बहन को छोड़ चुकी थी, और ना इसका बाप था, इसके भाई बाप की भी पिछले माह डेथ होगी, उसने ये किया कि इसी के जो मुतफाक दरिंदा है, इसका शौहर, इसी की पुप्पो के घर चली गई और उन्हें जाके बताया कि मैं 3 माह से हामला हूँ, उसके बावजूद मुझे जबरदस्ती काम करने का कहता है, और खुद काम करना चाहिए। और एक बच्चा एक ऑलरेडी इसका 6 माह का एक बेटा भी है, उसके बावजूद अपनी बीवी को इस कंडीशन के अंदर, जिस कंडीशन के अंदर खातून का मुश्किल से घर के अंदर उठना बैठना होता है, जाहिर है वो हार्मोनल चेंजेस होते हैं, नौसिया होता है, उन दिनों बहुत सारे मसाइल होते हैं। उस सफाक दरिंदे ने ये नहीं एहसास किया कि उसकी वो फिर दोबारा से इसके बेटे, उसकी औलाद को जन्म देने वाली है। उसे पैसे का इतना हवस था कि ताकि खुद मेहनत करके घर बार का सिस्टम चलाता, जिसकी वजह से सक्सन की पहले ही लड़ाई रहती थी। उससे दुराने की वजह उसने जाके इसके अजीजों कार से शिकायत की, तो इसको दुख हुआ कि शिकायत क्यों की है? इससे दुख हुआ, इस वहश में आकर अपनी बीवी का गला घोंट कर मार दिया, जिससे इसने चंद साल कबल लव मैरिज करके उसे घर बसाया था। अच्छा, इसमें कोई और शामिल है? अभी जो बाजारी तौर पे ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता, ये सफाक दरिंदा एक ही है जिसने अपनी बीवी का गला घोंट कर उसके जान। बिल्कुल, ये सफाक दरिंदा है, और दरिंदा लफ्ज़ भी इसके लिए बहुत कम है। उस खातून पर क्या बीती होगी जो एक माँ थी, एक बीवी थी, पहले उसकी बेटी घर से चली गई, दुनिया में रुसवाई का बायस, फिर कुछ अरसे बाद उसका शौहर दुनिया से चला गया, अभी वो इद्दत में थी तो पता लगा कि जो बेटी घर से भागी थी उसका जनाजा आ रहा है, और फिर उस पर दुहाई ये कि पता चला कि वो उम्मीद से थी और उसका कोई नवासी उसकी कोख में था, और वो भी जन्म लेने से पहले सांसें तोड़ चुका है। तो उस बूढ़ी औरत पर क्या कोहराम मचा होगा, क्या क़यामत सुग़रा का मंजर होगा, उस घर में किस तरह से बर्बरियत ढाई गई होगी जहाँ पर 2 लोगों की जान ली गई। वो घर एक घर नहीं, उस वक्त ज़िंदान होगा, उस वक्त एक फांसी घाट होगा, उस वक्त एक कसाब खाना होगा। मैं अल्फाज जितने मर्ज़ी इसके परो लूँ, लेकिन वो पल पल तड़पी होगी। आखिरी वक्त में उसने माँ को भी याद किया होगा, बाप को भी किया होगा, उस मासूम 6 माह के बच्चे को भी देखा होगा। आखिरी वक्त में उसने उस मोहब्बत की दुहाई भी मांगी होगी, अपील भी की होगी, याद भी दिलाया होगा। वो आखिरी हिचकी और आंसू, उसकी ज़ुबान से जब हिचकी निकली होगी, आँख से आखिरी आंसू टपका होगा, वो तड़पी होगी, न जाने नीले आसमान को देखा होगा, अपने घर वालों से माफ़ी की तलबगार होगी। क्या होगा? ये वो चली गई तमाम चीज़ें, अपनी हसरतें अपने साथ सीने में लिए, वो टूटे ख्वाब की किरचियाँ अपनी आंखों में लिए। हम कोशिश करेंगे उसके ज़मीर को झंझोड़ सकें। आगे इंसाफ के तकाज़े अदलिया ने पूरे करने हैं। आइए उसकी जानिब बढ़ते हैं। हमारे साथ SHO साहब मौजूद हैं, यासिर अली खंगूड़ा। उनसे जानते हैं कि इस केस में इनकी फाइंडिंग्स क्या हैं। बहुत शुक्रिया यासिर साहब वक्त देने के लिए।
पुलिस फाइंडिंग्स क्या हैं मर्डर केस की? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ये ठींग खतरियाँ गांव है, हमारा थाना इलाहाबाद का बाउंड्री का ये गांव है, वहाँ का ये वाक़या है। सनाउल्लाह नामी जो मुलज़म है, इसने 3 साल कबल फिरदौस बीबी जो है इसके साथ मोहब्बत की शादी की थी, घर से भगा के? घर से भगा के। ठीक है। तो फिरदौस बीबी की जो तमाम फैमिली है, उनका जो है वो उसके साथ कता ताल्लुकी थी, मिलना मिलाना नहीं था बिल्कुल भी। अब दोनों मियाँ बीवी के दरमियान छोटी छोटी बातों पे चंद एक दफ़ा तू तकरार नोक जोक होती रही। इसका जो शोहर है सनाउल्लाह, उसने तंग आके इसको जो है ना गला दबा के कत्ल कर दिया। अब ये वकूआ करने के बाद मुलज़म ने बड़ी होशियारी और चालाकी से पुलिस और दीगर लोगों को जो है वो चकमा देने की कोशिश की, और बड़ा मजबूत असाब का मालिक है ये। अच्छा। इसने खुद ही आके थाना में इतला की, और इतला ये की कि मेरी बीवी ने खुदकुशी कर ली है। इसकी इतला पे मैं हमरा मुलाजमान मौका पे पहुंचा। जब हमने क्राइम सीन को विज़िट किया और हमें महसूस हुआ कि क्राइम सीन जो है वो इंटैक्ट नहीं है, अपनी असली हालत में नहीं है, उसको मॉडिफाई किया गया। उससे कबल हम फ्रांसिक की टीमों की मौजूदगी में तमाम जो है वो मौका मुलाजा किया गया। मौका मुलाजा करने के बाद हमारी जो म्यूचुअल जो हमारी कंसेंसस डेवलप हुआ कि चूँकि क्राइम सीन इंटैक्ट नहीं था, मुलज़म ने चूँकि ख़ुदकुशी का ड्रामा किया हुआ था, और इस चीज़ का हमें इस तरह से शक हुआ कि जिस रस्से को इसने वो छत के साथ जो लटका के और उसको फिर आधा हिस्सा जो है उसका काट के नीचे गिराया हुआ था, उसकी पैमाइश जो है ना वो की, तो वो उतना नहीं बनता था। जी वो लड़की की हाइट और जिस जगह पे पॉसिबल खड़े होके वो रस्सा वहाँ पे डाल सकती थी, वो हाइट्स, रस्सी की हाइट, वो तमाम चीज़ों को जब हमने मेजर किया तो उसके बाद हमें शक गुजरा कि ये तो इधर रस्सी फंसा नहीं सकती थी, पॉसिबल नहीं था। तो फिर हमने फौरी तौर पर जो लड़की के जो हैं लवाहिकीन जो उसके वालिदैन की फैमिली से थे उनको बुलवाया। वालिद का भी इंतकाल 1 माह पहले हुआ। जी लड़की का वालिद तो फौत हो चुके थे, वालदा हैं और उसके मामू थे, उनको बुलवाया। असल रीज़न क्या निकली इसने कत्ल जो है? मैंने ये भी सुना कि इसने फिर बाद में ड्रामा किया कि मैंने गैरत के नाम पे मार दिया है, वो क्या कहानी थी? इसका कहना यही था कि जी ये चंद दिन कबल किसी और लड़के के साथ भाग गई थी, फिर वापस आ गई थी, यानी झूठ पे झूठ बोलता रहा। जी बिल्कुल। लेकिन हमारी तफ्तीश में ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है, बल्कि वही जो घरेलू छोटे मोटे झगड़े हैं खर्चे इसके से। साथ कोई और भी शामिल है कत्ल करने में ससुराल वालों से? इसमें जो लड़की के मामू हैं, जो मदई हैं, जो गवाहान हैं, उन्होंने इसके मुलज़म के जो एक ताया है और एक ताया के बेटे को नामजद किया हुआ। आपकी तफ्तीश में कोई और है? लेकिन अभी तक जो तफ्तीश हुई है उसमें क्लियरली यही मुलज़म बनता है। इनका बच्चा भी है 6 माह? जी एक बच्चा 6-7 माह का, और वो लड़की जो है वो डॉक्टर साहब की जो बाद में रिपोर्ट्स आई हैं उसमें हामला भी बताई गई थी। या अल्लाह, यानी कि वो फिर से माँ बनने वाली जी थी। जी। और कितने महीने की हामला थी? ये मेरे ख्याल में डॉक्टर साहब की रिपोर्ट के मुताबिक 2-3 माह की हामला थी। अल्लाह, मिसल को इस तरह से कंप्लीट कीजिएगा, मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है पूरी कौम की जानिब से, हर देखने वाले की जानिब से, इंसानियत के नाते भी, कानून के नाते तो आप कर ही रहे हैं कि ये बच ना सके। इसने 1 नहीं 2 जाने ली, जो अपनी औलाद का नहीं वो किसी और का क्या बन सकता। बहुत शुक्रिया यासिर साहब, आपने डिटेल्स शेयर की। उस शख्स की जानिब बढ़ते हैं जो इंसान नहीं हैवान है। मेरे सामने ये सफाक शख्स मौजूद है जिसने 3 माह की हामला बीवी बेदर्दी से कत्ल कर दी। ये कौन है, क्या चाहता है? जो शख्स अपनी बीवी बच्चों को कमा के ना खिला सके, उसे कोई हक नहीं कि वो शादी करके किसी की ज़िंदगी बर्बाद करे या औलाद को दुनिया में ला कर उनको अफलास से मारे या फिर उन्हें कत्ल कर दे।
تو یہ چاہتا کیا تھا اور جو اس نے جرم کیا, جو گناہ عظیم بھی ہے, وہ اسی کی زبان سے آپ کو سنواتے ہیں. کیا نام ہے بھائی؟ ثناء اللہ. ثناء اللہ. اچھا, اس وقت بیوی کو قتل کرتے ہوئے تمہارے ہاتھ نہیں کانپے, لیکن مجھے دیکھ کے اب تم لرز رہے ہو. قتل کرتے ہوئے ایک ایسی جان کو جو اس کی خاطر سب کچھ چھوڑ کے آ جائے, اسے قتل کرتے ہوئے وہ نہ کانپے, اس کا ضمیر ملامت نہ کرے. انسانیت شرما رہی تھی جس وقت تم اپنا بچہ بھی مار رہے تھے ساتھ. آج تم کہہ رہے ہو میری طبیعت نہیں ٹھیک. کرتے کیا؟ پلے داری کرتا ہوں. پلے داری کا. جی. تمہاری بیوی بھی تمہارے ساتھ ہاتھ بٹاتی تھی؟ نہیں, وہ جب شادی سے پہلے ایک جگہ سے ہم کام اکٹھا کرتے تھے. اس کے بعد بھی کرتی تھی؟ نہیں, اس کے بعد انہوں نے کبھی کام نہیں کیا. اس کے بعد وہ تب نہیں کرتی تھی جب تک وہ حاملہ ہوئی, اور اس دوران وہ کام نہیں کرتی تھی. کورٹ میرج کی تھی نا اس نے. جی. یہ عاشقی کا سلسلہ شروع کیسے ہوا تھا؟ سر ہم ایک جگہ تے اکٹھے کام کرتے سی. انہوں دی لیبر سی تے اسی اتنے پلے داری کرتے سن. انہوں مگر پیچھے بوریاں بھرتے سن آلوਆਂ ਦੀਆਂ. اتوں یہ سلسلہ چلیا تے اسی پہلی نظر میں پسند آ گئی تھی. 1 مہینہ ڈیڑھ اسی اکٹھے رہے ہیں. اکٹھے مطلب ایک جگہ تے کام کرتے سن. اچھا. وہ شام ਨੂੰ چلے ਜਾਂਦੇ سن, آپ اپنے گھراں تے اسی بھی آ ਜਾਂਦੇ سن. تے اور دوسری گل, جس لے سر جی میرے کو انہوں نے خود موبائل منگیا کہ میں نے موبائل دے دے, میں تیرے نال گل کرنی ہے. اور تمہارا ارادہ نہیں تھا بات کرنے؟ میں نے موبائل دیا. میں پوچھ رہی ہوں تمہارا ارادہ نہیں تھا؟ جی ہے گا. یہ بتانا چاہ رہے ہو؟ نہیں ہے گا سی. تمہارا بھی تھا تو بتاؤ نا کہ ہم دونوں کی میوچل کنسنٹ تھی, دونوں کا ذہن متفق تھا اس بات پہ. میں نے موبائل دے دیا اور بات شروع ہوگی. کتنا عرصہ یہ موبائل پہ گفتگو چلی؟ ہفتہ ڈیڑھ ہوگا. اچھا. تو اس نے کہا کہ میں نے شادی کرنی ہے آپ کے ساتھ. تے میں کہا بھی تیرے ماں پیو نے تو ادھر مننا ہی نہیں. انہوں نے کہا کیوں؟ پاپا تمہیں اپنی قابلیت پہ شک تھا کوئی؟ سر جی وہ بات نہیں ہے, کیونکہ وہ کسی اور ذات نہ کرتے نہیں, وہ اور آئی ہیں نا. انہوں نے کہا آپ بھاج کی شادی کر لینے ہیں. میں کہا ٹھیک ہے. رشتہ بھیجا؟ نہیں سر. کیوں نہیں بھیجا؟ ایک دفعہ آزما کے تو دیکھتے. وہ ماں باپ تھے, ہو سکتا ہے بیٹی کی خوشی کے سامنے سر جھکا دیتے. ویسے بھی تو تم نے کون سا ان کا نام روشن کیا, ویسے بھی تو ذلیل ہی کیا نا انہیں. تو رشتہ بھیج دیتے, یعنی کہ تمہاری نیت تو شروع سے اس کو رسوا کرنے کی اور ذلیل کرنے کی تھی. کہا ہے کہ مرد ہو تم. ایک بار سمجھایا نہیں اس کو کہ میں بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں, کسی کو بیچ میں ڈالتا ہوں, کسی سے بات چیت کرواتے ہیں. جہاں کام کرتے تھے وہاں 100 لوگ جانتے ہیں ایک دوسرے کو. کوشش کی نہیں. پہلے دن سے اس گھر پہ داغ لگایا. ہم نے بھاگ کے شادی کر لی. تم نے اسے بھگا لیا گھر سے. جی. جب اتنا بڑا قدم اٹھا لیا تو تم نے ایک پل کے لیے سوچا کہ وہ تم سے کتنی محبت کرتی ہے؟ تم نے تو نہیں نا چھوڑا اپنا گھر. جی اس نے گھر چھوڑا, بالکل. ماں باپ چھوڑے, جی. بہن بھائی چھوڑے, جی. اکلوتا بھائی جو اس کا ڈسیبل ہے اس کو چھوڑ کے آئی. جی. ایسا ہی ہے. جی بالکل. باپ اس کا بیمار بھی رہ جاتا تھا. باپ انہوں کبھی گھر ہی نہیں رہا. چھوڑ کے آئی نا, سب کو چھوڑ کے آئی. جی. رہا یا نہیں رہا وہ ان کا ذاتی میٹر ہے. تمہاری خاطر تو اس نے رسوا کیا نا پورا خاندان. جی بالکل. رشتہ داروں میں اپنے والدین کا سر شرم سے جھکا دیا اس نے تمہاری خاطر. جی بالکل. سب کچھ برباد کیا, اپنی عزت, نفس, ہر چیز. اس کی جان بھی لی جا سکتی تھی. اس کا ننیال سٹرانگ ہے, صحیح ہے پیچھے سے, اس کی جان بھی لے سکتے تھے. جی ان کی برادری بھی تھی وہاں ساری. جی. انہوں نے بھی اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا. پھر اس عورت نے, زندگی کی کم عمری تھی اس کی, 22 سال پہ عمر نہیں ہوتی. 19 سال کی تمہارے ساتھ بھاگی نا وہ. جی. پھر 22 سال کی عمر, 23 سال کی عمر تک اس نے پلٹ کے, عید آئی, شب برات آئی, اس کے باپ کا جنازہ تک اٹھ گیا. وہ کسی سے نہیں ملی. نہیں ملی نا. جی بالکل. اس کی والدہ عدت میں چلی گئی. اس کے گھر پہ کیا کوہرام مچا. اس نے تمہاری خوشی کی خاطر تمہاری اولاد کو جنم دیا. جی. اگر تم لوگ دین کی روح سے عورت کے حقوق پڑھ لو نا کہ بیوی کے حقوق کیا ہے, تو مرد کو یہ بھی سمجھ آ جائے کہ جو وہ اس کے بچے کو دودھ پلاتی ہے اس کا وہ معاوضہ بھی طلب کر سکتی ہے. لیکن افسوس یہ بات سکھائی اور سمجھائی نہیں جاتی. 4 شادیاں بتا دی جاتی ہیں, یہ بتا دیا جاتا ہے کہ یہ تمہارے اختیارات ہیں, یہ تمہارے حقوق ہیں. ہمارے اس ایشیائی ممالک میں اسپیشلی یہ جو پاک و ہند بر صغیر کا خطہ تھا, یہاں پہ مرد کو صرف ڈومیننٹ ہونا سکھایا گیا ہے. اسے فرائض کی طرف
کہاں پہ لایا جاتا ہے؟ جہاں پہ اس کے اپنے خونی رشتے ہوتے ہیں، جو اس کے ساتھ نکاح میں جڑ کے آتی ہے. اس کے فرائض اول تو بتائے نہیں جاتے، اور اگر وہ کہیں باہر سے سیکھ کے آ جائے تو اس کی امپلیمنٹیشن اتنی مشکل کر دی جاتی ہے کہ وہ اس کو وہ تمام حقوق دے ہی نہیں سکتا، وہ اولاد کو حقوق نہیں دے سکتا. اس نے جو کچھ کیا یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. یہ جو میں بات کر رہی ہوں یہ ہمارا معاشرتی کڑوا سچ ہے. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس اس کی طرف آئیں گے. ویلکم بیک ناظرین، یہ موجود ہے یہاں پر. اس سے جانتے ہیں کہ جو عورت اس کے لیے اتنی قربانیاں دے کے آئی، اس نے اسی کو قربان کر دیا، صرف اپنی ذاتی انا کے اوپر، اپنے وقتی غصے کے اوپر، اپنے وقتی جذبات کے اوپر. اپنے بچے کی ماں، وہ بچہ جو ایک دنیا میں ہے اور ایک اس کی پیٹ میں ہے، اس نے ان کا خیال نہ کیا. اور تم جانتے تھے تمہاری بیوی حاملہ ہے؟ جی نہیں. جھوٹ بول رہے ہو؟ نہیں سر. دنیا کا کوئی ایسا خاوند نہیں، اسپیشلی ہمارے اس خطے میں، جس کی بیوی 3 ماہ سے حاملہ اور اسے پتہ نہ ہو. تم کیا پاکستان سے باہر تھے؟ نہیں سر. شہر سے باہر تھے؟ نہیں سر. بیوی کے ساتھ رہتے نہیں تھے؟ بالکل رہتا. تمہیں اس کی طبیعت میں الجھاؤ سلجھاؤ نظر نہیں آتا تھا؟ بہت ساری چینجز ہوتے ہیں. میں کام پہ چلا جاتا تھا. اور بھائی رات کو گھر تو آتے تھے نا؟ رات آپ بات تو کہہ رہا ہوں، ابھی 1-2 بجے کام پہ آنا، صبح 8-9 بجے اٹھنا. نہ اب یہ مت کہہ دینا کہ وہ بچہ بھی میرا نہیں تھا، کیونکہ تم اتنے مصروف تھے تو تم نے تو ظاہر مینیجرز رکھے ہوں گے نا اپنی ہر چیز کے لیے. تمہیں تو بیوی سے کمیونیکیٹ کرنے کے لیے ایک مینیجر کی ضرورت ہوگی. کسی کی بھی نہیں. ہاں، تو تمہاری بیوی کو کیا دکھ تکلیف ہے، تمہارے بچے کو کیا دکھ تکلیف ہے، دوبارہ وہ کنسیو کرنے کے پروسیس میں گزری ہے، تمہیں کیا نہیں پتا؟ تمہیں سب پتا تھا. تم اس قدر شاطر تھے کہ تم نے قتل کو پہلے خودکشی کا رنگ دیا، اس کے بعد تم نے اس کو آنر کلنگ کا رنگ دیا. تمہاری کس بات کو میں مصدقہ مانوں؟ سر وہ غلط تھی بس. یہ کیا غلط تھی؟ تمہارے ساتھ بھاگی یہ غلط تھی؟ تمہارے بچے کی حاملہ تھی یہ غلط تھی؟ کیا غلط تھی وہ؟ سر غلط یہ تھی کہ کسی غیر نال تعلقات. یہ سب بکواس ہے. میں تمہارے علاقے سے پتہ کر کے آ رہی ہوں. تمہارے گھر میں صرف نام نفقے کو لے کے، چیزوں کو لے کے، اخراجات کو لے کے لڑائی جھگڑا رہتا تھا. علاقے کے لوگ جھوٹ نہیں بولتے. اگر وہ غلط ہوتی نا تو وہ تیرے گھر میں نہ رہ رہی ہوتی، وہ تیرے ہاتھوں قتل نہ ہوتی، وہ کب کی نکل جاتی تیرے گھر سے، وہ اپنے ماں باپ کو ملتی. وہ غلط ہوتی نا تو اس کے پاس اتنے پیسے اور زیور ہوتا جو اسے لوگوں نے دیا ہوتا، وہ تیرے آسرے پہ نہ ہوتی. سر جب میں خود، اور اگر اسے ان چیزوں کی ضرورت نہیں تھی تو پھر یہ تم خود سوچو کہ وہ کیوں غلط تھی. تم اپنے اوپر انگلی اٹھوا رہے ہو. پھر شرم کرو اس بات پہ. وہ دنیا سے چلی گئی ہے تو تمہاری عزت تھی نا، بالکل. تو کیوں اپنے منہ سے کیچڑ اچھال رہے ہو اس کے اوپر؟ میں حقیقت کہہ رہا ہوں سر. لڑائی جھگڑا تمہارا کس کس بات پہ ہوتا تھا گھر میں؟ نام نفقے کو لے کے، خرچے کو لے کے، یا رشتہ داروں کو لے کے؟ ساڈا رشتے دار ہے ہی کوئی نہیں. سبھی ایسی بات ہے، جب ماں فوت ہوئی تو نانکے گئے. گھر میں جوائنٹ فیملی تھی نا، بھائی بھی تھا، بھابھی بھی تھی. بھائی تو لاہور رہتا. بھابھی بھی تھی. جی. تو کیا گھر میں سب کو لے کے لڑائی جھگڑا رہتا تھا؟ نہیں. تم دونوں کا لڑائی جھگڑا تھا؟ ساڈے صرف 1-2 باری گھر جھگڑا دوواں جیاں دا بس. میں نے تو کبھی انہوں یہ بھی نہیں کہا بھی تمہیں پانی پیا دے. کیوں؟ کیونکہ انہیں لڑنا کادو سے، میں تو اندر تو بہت یقین کرتا سی. تو پھر تمہیں کیا تکلیف ہوئی چاہیے؟ لیکن جب وہ گھر سے بھاگ گئی، میں واپس لے کے آیا، پھر بھاگ گئی. میں نے انہوں بہت سمجھایا. بھائی وہ بھاگ جاتی تو تمہارے پاس واپس کیوں آتی؟ سر میں اگلا جو لے کے جاتا تھا وہ کیا اسے رکھ نہیں سکتا تھا؟ بے وقوفوں والی بات کر رہے ہو. نہیں، ابھی میں جھوٹ نہیں بات کر رہا ہوں، میں حقیقت کہہ رہا ہوں. تمہارے گھر کے لوگ ہی بات ماننے کو تیار نہیں ہیں. شرم کرو اس بات پہ. کس بات پہ لڑائی ہوئی تھی اس دن؟ صرف یہ بتاؤ. اس دن صبح اس طرح جھگڑا ہوا تھا کہ ہم آپ ہی کے پاس چلیں. کون سی آپ کے پاس؟ میری بڑی باجی بیمار تھی. اچھا، تو ننند کی طرف جانے کا کہہ رہی تھی. جی ہاں. میں نے کہا کہ میں کام پہ جب واپس آؤں گا تب چلیں گے. اس بات سے جھگڑا ہوا تھا. جھگڑا ہوا؟ جی. جھگڑا جب ہو رہا تھا گھر میں کون کون تھا؟ کوئی بھی نہیں. اچھا، پھر میں کام پہ چلا گیا. اچھا، اور پیچھے سے وہ مر گئی؟ نہیں سر. ہاں، تو اگلی بات بتاؤ نا مجھے، پھر کیا ہوا؟ میں پھر جا کے جو ٹھیکیدار جس کے پاس ہم کام کرتے ہیں اس کے پاس جا کے میں نے پیسے ادھارے لیے ہیں، اور پھر میں نے گھر کے لیے کچھ کپڑے لیے اپنے بچے کے لیے جو ہمارے پاس ہے ابھی. تو میں گھر آیا ہوں، گھر کوئی بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے.
اور اسے کپڑے دیے. میں نے کہا کہ کھانا کھلا مجھے, روٹی لا کر تمہیں کھانی ہے. تو پھر بھی جھگڑا ہوا ہمارا, لیکن میں نے روٹی خود اٹھا کے کھائی ہے, اس نے میری بات نہیں مانی. تو پھر وہ لیٹی پڑی تھی 4 پائی. میں نے اس کے جو گل میں دوپٹہ تھا اسی کے ساتھ اس کا گلا دبا دیا. تمہیں شرم نہیں آئی کہ وہ پریگننٹ ہے؟ ڈوب کے مر جاؤ اس بات پہ. وہ معصوم بچہ جو ماں کا دودھ پیتا تھا, اسے کبھی ماں مل سکے گی؟ اس کا بھائی ڈسیبل تھا, والد اسے 1 مہینے پہلے دنیا سے گیا تھا. تم نے ان کے گھر پہ پھر پہرام برپا کر دیا. پہلے تم نے تھوڑی ضرورت دی تھی انہیں, لیکن تم تو انسان کے روپ میں جانور ہو جسے اپنی اولاد کی فکر نہیں تھی, اس 6 ماہ کے معصوم کی فکر نہیں تھی. جب آخری اس کی ہچکی ہوگی, اس نے کس کس کو یاد کیا ہوگا اور حسرت بھری نگاہوں سے تجھے دیکھا ہوگا. نکاح کے آسرے پہ نکلی تھی. جانتے ہو کتنا مضبوط رشتہ ہوتا ہے نکاح کا, کہ عورت خونی رشتے بھول جاتی ہے. اور تو نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ میں نے تو صرف بڑے وعدے کیے ہوں گے نا, پروٹیکشن دوں گا زندگی میں, تمہیں خیال کروں گا, میں ایسا ہوں, میں ویسا ہوں. کدھر گئے؟ زندگی چھین لی. نہیں رکھ سکتے تھے, کوئی تکلیف تھی, طلاق دے کے اسے گھر بھیج دیتے. ان کے گھر والوں کو بتایا تم تھا. طلاق دے دیتے, دارالامان چلی جاتی. تم کون ہوتے ہو اسے قتل کرنے والے؟ تمہاری اس ایک حرکت کی وجہ سے تم جانتے ہو کہ کتنی زندگیاں برباد ہیں. 1-2 زندگیاں تم نے دنیا سے مٹا دی. اس خاندان کو روگ الگ دیا, اپنے گھر کو روگ الگ دیا. اب تمہیں پھانسی ہوگی, تم سزا بھگتو گے, چلان ہو جاؤ گے اس میں. تمہارا بچہ قاتل کی اولاد کہلائے گا, اور قتل بھی کس کا؟ اس کی ماں کا. تمہیں نفرت سے دیکھے گا. قانون اور شریعت اسے تمہارے پاس رہنے کا حق نہیں دیں گے. اگر تم یہاں سے بچ کے نکلتے ہو تو اس کا کوئی چانس نہیں ہے. تم یہ سوچو کہ تمہیں معاف کر دیں گے, اور تم پہ تو انہیں ویسے ہی بڑی تکلیف ہے. ضمیر کی کوئی آواز ہے؟ ضمیر تو انسان کے لیے خود سزا تجویز کرتا ہے نا. بالکل. تو تمہاری کیا سزا ہونی چاہیے؟ کیا ہونی چاہیے؟ سر مجھے نہیں پتا. کیوں؟ قتل کرنے کا پتا تھا, اور تمہیں آج بھی پشیمانی نہیں ہے. جاہل ہو, مطمئن کھڑے ہو آج بھی. اچھا, یہ قتل کرنے کے بعد تم نے خودکشی کا ڈرامہ رچایا تھا. جی. یہ سارا پلان کیسے کیا تھا؟ کیا ہوا تھا وہاں پہ؟ منظر نامہ ذرا خود اپنے زبان سے بتاؤ مجھے. میں نے تو یہ پلان تب بنایا تھا کہ چلو ہم بچ جائیں گے, کسی کی زندگی کھا کے ہم بچ جائیں تو گے. لیکن کیسے کیا تھا پلان جو بنایا تھا؟ اس کو ذرا پکچرائز بھی کرو نا. اب وہ ہمارے جو چھتیر ہے نا اوپر چھت میں, اس کے رسہ پہلے ہی تھا, کیونکہ پکھا بنایا ہو, لائٹ نہیں تھی. تو اس کے ساتھ میں نے صاحب کو ادھر آ کے ساری بتایا کہ سر یہ بات ہے. وہ چاچو کو میں نے بتایا تھا. بھائی مجھے بتاؤ نا. اب تو انہوں نے کہا کہ یہ کام کیا کیا. ہوا کیا تھا وہاں پہ؟ تم نے جب اسے قتل کر لیا جی, پھر تو وہ رسی کاٹ دی, وہ جو اوپر لٹکی ہوئی تھی. جی. اچھا, تو میں نے آ کے یہاں خود آ کے بتایا. بھائی مجھے یہ بتاؤ کہ جب اس کو قتل کر لیا جی. تو رسی کے ساتھ اس کو پکڑ کے لٹکا دیا گردن کے ذریعے, کیا کیا؟ نہیں, ہاں لٹکایا نہیں ہے, نہ لٹکایا ہے. ہاں. وہ رسی میں نے خود کاٹی ہے. اچھا, کاٹ کے اس کے پاس رکھ دی. اس کے پاس رکھ دی. پھر پھر میں ادھر آیا ہوں. تھانے آ کے کیا ڈرامہ کیا؟ یہی کہ سر میری بیوی نے خود خوشی کر لی ہے. کیوں؟ یہی کہ ہم بچ جائیں گے. اچھا, اس کے بعد پھر تم اب غیرت کے نام پہ جو تم ڈرامہ کر رہے ہو کہ قتل کیا ہے, وہ کیا ڈرامہ ہے؟ یہ جھوٹ ہے, اور وہ جو میں نے پہلے بتایا وہ سچ ہے. وہ بھی جھوٹ ہے. نہیں سر. وہ بھی جھوٹ ہے. تمہاری بیوی کے پاس موبائل فون تھا؟ جی. تم نے لے کے دیا تھا؟ نہیں. کس نے لے کے دیا؟ پتہ نہیں, مجھے یہ نہیں معلوم. میں نے پوچھا تھا, اتنا کا موبائل تھا, چھوٹا سا. جتنا موبائل یہ مجھے بتا رہا ہے, اتنا موبائل تو شاید میں نے بھی ابھی تک نہیں دیکھا جو اتنا سا ہو, 1 انچ کا. او بھائی, خود سے سافٹ ویئر انجینئر ہو کیا, یا ہارڈ ویئر انجینئر ہو کیا؟ کیا بتانا چاہتے ہو ہمیں؟ کوئی خود سے کوئی سافٹ ویئر ایجاد کیا جو 1 انچ کا کوئی ڈیوائس بنا کے اس میں ڈال دیا؟ سر موبائل ہے میں چھوٹے. اچھا, 1 انچ کے. اتنے میں نے کہا, اتنا موبائل ہے وہ. اچھا. جی سر. صحیح.
تو پھر ادھر آیا, پولیس ساتھ گئی ہے میرے, اور جب ادھر سے واپس پولیس لائی ہے تو میں نے بتا دیا کہ میں نے قتل کیا. جی. ناظرین, یہ وہ شخص ہے جس نے بے دردی سے 2 جانیں لے لی. اس نے پہلے بیوی قتل کی, اس کے پیٹ میں معصوم کو قتل کیا, اپنے 6 ماہ کے معصوم کی شکل نہ دیکھی, اس کی حسرت بھری وہ آنکھیں نہ دیکھیں جب یہ اسے قتل کر رہا تھا اور اس کی آنکھ سے آنسو ٹپکے ہوں گے. اس نے اس کو جان سے مار ڈالا. آج یہ منتظر ہے کہ مجھے یہاں سے شاید رہائی مل جائے گی, پر یہ جانتا نہیں ہے کہ جب سزا ملتی ہے, یہ ابھی تو تھانے میں ہے, ابھی اس کا جو اگلا سزا کا مرحلہ شروع ہونا ہے, جب اس کو جیل جانا ہے, وہاں اس کے ساتھ جو سلوک ہونا ہے, اس کے بعد اس کو سزا جب ملنی ہے, اسے پھانسی گھاٹ تک لے جایا جائے گا یا اس کو عمر قید بامشقت دی جائے گی, تو اس کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کی پوری زندگی اس میں غرق ہو جائے گی. خدا را چند سیکنڈ کا غصہ, اس کے نتیجے میں کوئی ایسا قدم مت اٹھائیے جس سے آپ کے رشتے آپ سے اعتبار کھو دیں, آپ اپنے کسی رشتے کی جان کے در پہ ہو جائیں اور اس کے بعد اپنی زندگی بھی گل کر دیں. اس کے ساتھ ہی مجھے نیلا زکا کو اجازت دیجیے, پھر کسی سیکھ کے ساتھ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.